جلسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تدبیر جمال خدا یا مزمل نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تدبیر جمال خدا یا مزمل نور مجسم تیری ایک نظر کے طالب یا مزمل نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تدبیر جمال خدا یا مزمل نور مجسم تیرا وصف بیان ہو کسے جب جلوہ مگن ہوئے آقا جب جلوہ مگن ہوئے آقا سجدے میں جھکا تھا کعبہ جب جلوہ مگن ہوئے آقا سجدے میں جھکا تھا کعبہ اے آمینہ تیری کیسی اے آمینہ
بنا تیری کیسی اس پد ہے خدا بنا یا مزمل نور مجسم یا بیبی یا مولا تصویر کمال محبت رنگیر جمال خدا یا مزمل نور مجسم سرکار تیرے آنے سے گلشن میں بہار آئے او آقا گلشن میں بہار آئے او آقا گلشن میں بہار آئے مدنی گلشن میں بہار آئے سرکار تیرے آنے سے گلشن میں بہار آئے تیرے نور سے پیارے آقا عالم میں روشن چھائے یا مزمل نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تنویر جمال خدا یا مزمل نور مجسم تروی سے روز شفاعت تجھ سے نسبت میں غلام تو آقا یا مزمل نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تنویر جمال خدا یا مزمل نور مجسم اللہ اکبر ماشاءاللہ